मेहमान की कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा था, ज़ाहिर है उन्होंने जाना ही होता फिर। कितनी एम्बैरेसमेंट मोमेंट है कि आपको आप मेहमान कहीं गए हैं और आपको वो इतनी लिफ्ट ही नहीं करवा रहे, जबकि हमारे दीन में तो कहा गया है कि मेहमान अपना रिस्क खुद लेकर आता है। रिस्क लेकर आता है और कहते हैं कि जब आपके घर में तंगी हो, आपकी रिस्क यानी कि तो नहीं हो मेहमान और बुलाओ। आपकी मेहमानों को आप अपने बहन भाइयों को दावत दें, उनको बुलाएं, वैसे ही बुला लें, तो अल्लाह ताला जो है ना ये परेशानियां दूर कर देता है। लेकिन अब कहाँ है, ये सोच ही नहीं है। ऐसे सोचते हैं वाकई जो हम मेहमानों को 5,000 खर्च करेंगे, वो 5,000 हम 10 दिन खा लेंगे, रहने दो, मत बुलाओ। बच्चे भी कहते हैं ना, हाँ, क्या बुलाना छोड़े हैं, लड़कियां भी कहती है अब ये पकाओ वो पकाओ। पहले हम लोगों को ना शौक होता था पकाने का, खाने का नहीं होता था। हम कहते थे कि पकाएंगे, खाला आ जाए, मामू मामी आ जाए, तो पप्पू आ जाए, हम खाना बनाएंगे, तो हमारा दिल जाता है कि आए खाएं, अच्छी अच्छी चीजें बनाते हैं। लेकिन आजकल अब लड़कियों में सिर्फ सेल्फी और जो है बस ये बिल्कुल घूमना ऐसे ही है। फिरना, हाँ फैशन बिल्कुल ऐसे ही है। स्टाइलिश बन बस के घूमना, बस ये सब है। हाँ, तो उसमें कसूर किसका है? उसमें वालिदैन का कसूर है ना। हाँ, वालदैन का कसूर है, वालिदैन हर का भी तरह से वालदैन का 50%। ही कसूर है। और और बाकी जो माहौल चल रहा है उसका कसूर है। हाँ, आप बच्चे और पे जो है प्रेशराइज हो ही नहीं सकते, आप डाल ही नहीं मीडिया सकते ने आजकल के बच्चे मीडिया पे। ने इतना खराब कर दिया ना कि आजकल देखें कि हर चीज का मजाक बनाया हुआ। रमजान है तो उसका मजाक है, जुम्मा है तो बिल्कुल उसका ऐसे मजाक ही है, है। यानी कि कोई चीज पे संजीदगी नहीं, किसी बात पे गौर फिक्र नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल आखिरत ऐसे की ही है। कोई फिक्र नहीं है। अच्छा सुनिए, ये बताइए अब कि देखें ना आपने सबसे जी। अ, हम्म खाना पकाना कब से, किस एज से स्टार्ट किया था? मैंने जो सच बताऊं आपको, मुझे शौक था कि मैं बचपन से ही, यानी कि मेरी एज होगी कम से कम, मैं 7 इयर्स की थी, तो मुझे इतना शौक हम्म होता था, तो मैं छुप छुप के कभी जो है ना आटे का हलवा बना लेती थी चोरी से। वो हम्म इतना बन जाता था कि मुझे फेंकना पड़ता था, फिर अम्मी से कूट भी ओए होए। खाती थी। हाँ। अम्मी बहुत जालिम किस्म की थी, और जो अम्मियाँ है होती हैं भाई। अब अच्छा, तुम्हारे ख्याल में कि वो सदके लेती, बुलाए लेती कि तुमने ये कारनामा की है? जी नहीं, वो तो कभी भी खुश नहीं होती थी, वो हाँ जो तो है वो दूसरों को बताती थी लेकिन खुद नहीं हम्म कहती थी। हाँ, हम्म। तो अच्छा, तो प्रॉपर ऐसी खाना कब बनाना शुरू किया, कि जो प्रॉपर सही वाला खाना जिसे कहते हैं, और किस शादी किस ने से पहले अप्रिशिएट ही किया था? प्रॉपर। जी, सबने किया, सबसे ज्यादा मेरे जो फादर करते थे, और जो है जैसे अजीजों में रिश्तेदारों में मामू बहुत करते थे, बहुत तारीफ करते थे। मेरे नाना हम्म और नानी बहुत ज्यादा, मेरी नानी भी कुक थी माशाल्लाह से, है, अच्छा अच्छा वो शेफ अच्छा। थी। हाँ, तो हर चीज हम्म नानी से पूछ लेती थी, तो मैं जो है ना शादी से पहले ही तो मैंने हम्म शुरू कर दिया था अपना परफेक्ट, बिल्कुल जो है ना खाना बनाना, हर चीज। हम्म। मुझे शौक था बहुत कि मैं ये हाँ, बात बनाऊं, तो कोई शौक मुझे की प्यार है। होता था तो हाँ अम्मी को कहती थी मैं खुद बनाऊंगी, अम्मी कहती थी आप कर दोगी, मैं नहीं, मैं बना और बचपन लूंगी। की और जो ईदें वहां गुजरी हैं, उसमें क्या स्पेशल डिश उस वक्त बनाया करती थी? सबसे ज्यादा आपको पता है कि वैसे तो दही बड़े और शीर हम्म। खुरमा, ये जो है अच्छा। लाजमी बना करता था। हम्म और जो है मिठाइयाँ होती थी, और जो है क्या कहते हैं, अब्बू हमारे जो थे वो क्या बनाते थे, केक बहुत शौक से बनाते थे, पुडिंग और केक। तो बहुत सारी चीजें हम्म। ईद वाले दिन बनाया करते थे, रिश्तेदार वगैरह आते थे, तो बड़ा अच्छा, तो मजा ये आता था। मिठाइयाँ घर पे ही बन जाती थी? हाँ, घर पे बन जाती थी, मैं तो बचपन से ही बना लेती थी मिठाइयाँ, मुझे शौक। और पहले ये कहाँ हाँ। था, ना कोई यूट्यूब था, ना कोई बताने वाला था। मेरी नानी हम्म माशाल्लाह से बहुत अच्छी हम्म। चीज बनाती थी, और मेरे जो वालिद साहब वो भी हर चीज बनाया करते थे, गुलाब जामुन है, जबरदस्त। रसमलाई है, यानी कि भाई, वो अम्मा को भी शौक, और नानी हम्म दादी
اور نانی تو دادی وہ چیز دادی کو تو میں نے نہیں دیکھا. ہاں دادا دادی کو تو میں نے نہیں دیکھا, نہ میری امی نے دیکھا. اور میرے والد صاحب چھوٹے تھے, آخری تھے شاید, اسی میں ہی دادی کی ڈیتھ ہو گئی تھی. اچھا دادا بھی چل بسے اچھا. تھے. جی ہاں, نانی کو میں نے دیکھا. نانی بھی میری بہت ایکسپرٹ تھی کھانا بنانے میں, اور اچھا پہلے ماشاءاللہ کی سے جو بہت تھی زبردست. وہ کیا زبردست گھر کا اچار بنایا کرتی تھی. ہاں میری نانی تو کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ بازار سے اچار آ رہا. سیزن ابھی آتے ہی اچار کا سامان وہ لا کے رکھ لیتی تھی. اور کیری جیسے آئی کیری کی تو شربت بنا رہی ہیں, تو اچار بنا رہی ہیں, تو کچلا بنا رہی ہیں, تو چٹنی مربا پتا نہیں کیا کچھ. ہاں اور کریلے مجھے اور گھر کا اچار اس پہ بہت پسند ہے بنسبت باہر کا, کیونکہ وہ میں تو باہر کھٹا کا. اتنا برداشت نہیں کر سکتی, تو جو گھر کا اچار ہے نا اس میں اتنا کھٹا نہیں, اتنا نہیں ہوتا. نہیں ہاں نہیں ہوتا, نمک بھی صحیح اور میں ہوتا بھی ہے اور مرچیں بھی صحیح ہوتی ہے. ہاں, اور میں ڈھونڈ رہی ہوں کہیں سے مجھے گھر کا بنا ہوا اچار مل جائے. اچار دل اچھا کرتا ہے دال کے ساتھ, دال چاول کے ساتھ کھانے کو, ہاں لیکن وہ میں لا کے رکھا ہوا میں نے, جو ظاہر ہے جو برانڈ ہے ان کا, لیکن وہ اتنا کھٹا ہوتا ہے نا, ظاہر ہے وہ بہت گھر کھٹا, کا تو نہیں ظاہر بنا وہ ہوا. ٹاٹری وغیرہ بھی ڈالتے ہیں نا, ٹاٹری بھی ڈالتے ہیں. تو وہ میری پھر سے طبیعت خراب ہو جاتی, وہی گلے میرا گلا اور نزلہ ہاں زکام گلا میرا بیٹھ تو ویسے ہی جاتا بند ہے. ہاں پک جاتا ہے, اور میرا تو مسئلہ یہ کہ زکام نکلتا ہی نہیں ہے بھائی. ہے. اچھا اس سے جو طبیعت کا ہوتا ہے نا حال, بہت ہاں, برا ہوتا ہے. آپ کو تو ڈاکٹر منع کرتے ہوں گے کہ کھٹی چیز سے دور رہیں, ٹھنڈی چیز سے دور رہیں. ہاں دہی بھی آج میں نے کوشش کی کہ میں دہی کھاؤں, لیکن دہی بہت کھٹی لگ رہی تھی. میں نے کہا نہیں, لینے کے دینے ہی نہ پڑ جائیں. ہوں, مجھے یہاں میرا کی تو دہی دل اتنی چاہتا ہے اچھی ہے. دہی ہاں کہ بس میں نا چمچوں سے کھاؤں, مجھے دہی اتنی پسند ہے. دیکھیں اگر دہی آپ کو کھانا ہو نا, اور آپ ہوں چاہتی کہ میں کھاؤں اور کھٹی بھی نہ ہو, ہوں تو آپ گھر ہوں میں دودھ میں گھر پہ جما لیا کریں, تھوڑی سی چینی ڈال دودھ بوائل کر لیا کریں, اس کو ٹھنڈا کرنے کے بعد آپ اسے ہوں جما لیں, تو وہ کھٹی نہیں ہوگی, میٹھی ہوگی اور مزے کی بھی ہوگی. اچھا اس میں بہت چینی ٹیسٹی ایڈ کر ہوتی ہے لوں میں. دہی. ہاں چینی ایڈ کر دیں, 3 سے 4 ٹیبل اسپون 1 کلو میں ڈال دیں, یا 3 ڈال ہوں دیں, اور ڈال کے اسے اچھی طرح بوائل کر لیں, اور اسے ٹھنڈا کر ہوں کے مٹی کے کنڈے میں یا اسٹیل ہاں کے ہاں ٹھیک. بال میں آپ جما لیں, اور دیکھیے گا ہوں اتنی اچھی دہی اور میٹھی بالکل نا, آپ کھاتی چلی جائیں. ہاں میری نانی گھر میں ہی جمایا کرتی تھی, مجھے بہت اچھی طرح یاد ہاں ہے. ہم نے تو یہ مطلب بازار میں تو گھر وہ گھر ہی تو کی, پتہ نہیں کیا گھر ہی کرتے کی ہیں. کھائی ہے ہم نے. مکھن, گھر ہی کی گائے. گھی, کیا ہاں مطلب مکھن کہ گھی مزہ آیا کرتا تھا. ہاں تازی تازی اب روٹی, کہاں ہے اس مزہ پہ گھر اب کا تو. مکھن, او ہاں ہو کیا مزہ دیتا تھا وہ. صحیح بات ہے, پہلے کی یہ چیزوں میں وہ چیزیں, وہ بات ہوتی تھی کہ انسان کھا کے وہ, آج کل دیکھیں میڈیسن کتنا کھا رہے ہیں لوگ, بی پی کی, تو شوگر, تو یہ تو وہ, ہارٹ پیشنٹ ہے تو شوگر پیشنٹ ہے. لیکن یہ ہے کہ پہلے نہیں تھی یہ چیزیں. اور پہلے سب سے بڑی بات ہے, صبح صبح اٹھتے تھے لوگ, ناشتہ کر رہے تھے, اور دوپہر کا محنت کھانا کرتی 12-1 تھی بجے جو عورتیں. ہے نا, ہاں محنت کرتی تھی. آج کل کی عورتیں تو بس موبائل میں محنت کرتی ہیں. وہ بس وہ والی یہی بات ہے نا کہ آپ اپنی جان, جان کو لے کے بیٹھے آرام کر رہے ہیں, اور بس موبائل دیکھ رہے ہیں. تو پھر آپ گھر موبائل کے دیکھ رہے ہیں. کام نہیں کر رہے, ہاتھ پاؤں چلائیں تو پھر اچھا رہتا ہے نا. پہلے کی عورتیں کپڑے دھو رہی ہوتی تھی ہاتھوں سے, اب کہاں ہاں ہاتھوں سے دھونا, اب تو مشین میں ڈال نہیں کے نہیں کچن کا سارا کام ہو جاتا ہے, گھر کا سارا کام ہو جاتا ہے, پھر کچن ہے وہ کپڑے نکال لے, ڈال دیے مشین سے. اب تو یہ چیز ہے نا, گاڑی میں بالکل بیٹھ ایسے کے ہی ہے. سفر کر لیا, گاڑی میں چلے گئے. پہلے کے لوگ پیدل چلتے تھے, اتنا واک کر کے جانا آنا, اتنی دور چلتے تھے, تو ان کے ہارٹ جو ہے نا کبھی کچھ نہیں ہوئے, مزے آسانیاں سے ہوتے اب تھے. ہو تو گئی ہیں آسانیاں, لیکن تھوڑی سی ان ہوں آسانیوں میں ہیلتھ ایشوز بھی ہو گئے ہیں. جی ہاں, پیدل چلنے کو ہیلتھ تو کے اب وہ لیے جو بہت تھا بہت برا ہم سمجھتے خود ہیں. ہی قصوروار ہیں. پہلے کے لوگ سرسوں کی تیل میں کھانا بناتے تھے, کوئی بیماری ارے نہیں ہوتی تھی. ابھی بھی اتنی اچھی ہارٹ خوشبو. پیشنٹ نہیں ہوتا ہاں تھا انسان. ہاں ہوں تو سرسوں بالکل کے ایسا تیل ہی میں ہے. ابھی بھی آپ کھانا بنائے تو آپ جو ہے نا, آپ کی ہیلتھ صحیح رہے گی. لیکن نہیں بناتے, اسمیل آ رہی ہے اور تو خوشبو, یہ ہو رہا ہے تو وہ. نہیں نہیں اس کی تو مجھے تو ہاں سرسوں کے تیل کی خوشبو بڑی اچھی لگتی ہے, خاص طور پہ ہوں جب بگار
दे रहे हो ना अपने मजेदार भगा दे रही हूँ। सही। तो